جان یا اس بلاد نام ہے جو عوام کا رخ موڑ دیتی ہے، جانیا کے ظلم کو آواز دے کر تم نے اپنے لیے عذاب خرید کیا ہے بچہ جانیا، جس طرح بلبل اپنی کوک سے، پونچھ اپنی ڈانٹ سے اور خوشبو اپنی مہکات سے دور نہیں رہ سکتے، اسی طرح سمندر اور ساجد بھی ایک دوسرے کے پیار سے دور نہیں رہ سکتے۔ دور نہیں رہ سکتے، ارے بابا دوریا تو ہو گئی کیونکہ ہم نے تمہارے بیچ دوریاں ڈال دینی ہیں۔ اور تمہیں